बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूवर्स, अमेरिका जो है वो सऊदी अरब के ख़िलाफ़ एक अहम चाल चल गया है। आप इसे अमेरिका की जो है वो सऊदी शहज़ादे मोहम्मद बिन सलमान पर एक अहम वार भी कह सकते हैं। और ये वार क्या है? और ये वार ये है कि जमाल खशोगी जो कि सऊदी सहाफ़ी था, उसके जो कत्ल हैं उन पे ऊपर से राज़ों पर से पर्दा जो है वो उठा दिया है अमेरिका ने। ये राज क्या है और उसके ऊपर से कैसे पर्दा उठाया है और अमेरिका के इसके पीछे क्या मफादात हैं, वो मैं आपसे इस वीलॉग में डिस्कस करने जा रही हूँ। आगे बढ़ने से पहले व्यूवर्स, मैं आपको ये बताऊँ कि जब बाइडन इंतज़ामिया ने आने से पहले ही जो है वो सऊदी अरब के ख़िलाफ़ एक आप कह सकते हैं या सऊदी शहज़ादे मोहम्मद बिन सलमान, जिनको MBS कहते हैं, उनके ख़िलाफ़ एक बगल बजा दिया था, एक ख़तरे की घंटी बजा दी थी, जो कि साफ सुनाई दे रही थी कि उनके लिए आने वाले दिनों में बहुत सारी मुश्किलात लेकर आएगी, और वो मुश्किलात आ चुकी हैं। अमेरिका ने जो है MBS के ख़िलाफ़ अहम राज के ऊपर से पर्दा उठाया है, और इस राज की तफसीलात से पहले मैं आपको इसका बैकग्राउंड ये बता दूं कि जैसे कि मैंने आपसे कहा कि बाइडन ये बता चुके थे कि अब सऊदी अरब उसका वो वाला दोस्त नहीं है जो पहले डोनाल्ड ट्रंप के ज़माने में सऊदी अरब और अमेरिका की कुर्बतें थीं। जी हाँ, और हमने देखा कि बाइडन ने आते ही सबसे पहले तो यमन में से अपना साथ जो है वो हटा लिया सऊदी अरब से, उसके बाद असलहे की तमाम डील्स वो कैंसिल कर दी, और इसके अलावा जो सबसे अहम काम किया, जो MBS की ज़ात के लिए बहुत नुकसानदा बनने जा रहा है, और हो सकता है कि आने वाले दिनों में इसके असरात ऐसे हों कि ये डिफैक्टो रूलर जो हैं सऊदी अरब के किंग मोहम्मद बिन सलमान, वो बादशाहत के लिए ही नाअहल करार दे दिए जाएं। जी हाँ, इस बात के कवी इम्कानात हैं, और अमेरिका जो है वो मोहम्मद बिन सलमान से एक ख़ास किस्म की जो है वो कब्बोस और अनात रखता है। वो नहीं चाहता कि मोहम्मद बिन सलमान जो है वो सऊदी अरब के रूलर के तौर पर बादशाहत करे। आपने पिछले दिनों ही देखा होगा कि सऊदी अरब अमेरिका की जानिब से ये बयान दिया गया कि अमेरिका तमाम सफारती मामलात जो है वो शाह सलमान, जो MBS के वालिद हैं, किंग, उनके साथ तय करना चाहेगा, ना कि मोहम्मद बिन सलमान के साथ। लेकिन आने वाले दिनों में ये क्या चीज़ अख्तियार करेगी, ये एक अलग कहानी है। लेकिन जो अहम तहकीकात हैं, जमाल खशोगी की तहकीकात, उनको जो मंजर-आम पर लाने का ऐलान बाइडन इंतज़ामिया ने बहुत शुरू में कर दिया था, अब उसने इस पर जो है वो कल जो है इसके ऊपर से अहम पर्दा भी उठा दिया है। CNN की रिपोर्ट ने जो है वो एक, आप कह सकते हैं कि सऊदी अरब के लिए, ख़ासकर मोहम्मद बिन सलमान के लिए ख़तरे की घंटियाँ बजा दी हैं। यहाँ मैं इस राज की के बारे में और इसकी तफसीलात के बारे में बताने से पहले आपको यहाँ बताऊँगी कि खदीजा जांगेज़ तुर्किश साइंसदान हैं, और ये सऊदी सहाफ़ी जमाल खशोगी की मंगेतर हैं। ये ऑलरेडी जो हैं अमेरिका में अपने मंगेतर यानी जमाल खशोगी के कत्ल के ख़िलाफ़ मोहम्मद बिन सलमान पर कत्ल का जो है मुकदमा दायर किए हुए हैं, और वहाँ पे वो ये मुकदमा लड़ रहे हैं। और यहाँ मैं आपको ये भी बता दूँ कि जमाल खशोगी जो कि सऊदी सहाफ़ी हैं, बड़े नामवर सहाफ़ी हैं, जो सऊदीया की किंगडम और सऊदी रूल और सऊदीया में बादशाहत के ख़िलाफ़ बड़े खुले आम बोलते भी रहे हैं, और उन्हीं की सज़ा में उनको बड़ी बेहमाना तरीके से इस्तांबुल में सऊदी काउंसलेट के अंदर जो है वो उनका कत्ल किया गया। बड़ा प्लान्ट बेईमाना किस्म का, कहा जाता है कि उनकी बॉडी को टुकड़े टुकड़े कर कर उसको जो है वो ख़त्म किया गया, कि यानी इसका कोई पार्ट भी ना मिले उनका, कि जिससे इस कत्ल की तहकीकात हो सकें। ये बड़ा एक अपने आप के अंदर बहुत पुरस्कार और बड़ा मुनज़्ज़म किस्म की कत्ल की वारदात थी जो हिस्ट्री में हुई। बाइडन इंतज़ामिया से जो है खदीजा जांगेज़ ने जो है वो उनकी कैंपेन के दौरान उनसे मुतालबा किया था कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो जमाल खशोगी की तहकीकात, जो डॉक्यूमेंटेशन से, जो दस्तावेज़ात थे CIA की तहकीकात के, इन्वेस्टिगेशन के, वो उसने क्लासीफाई करवा दिए थे डोनाल्ड ट्रंप ने मोहम्मद बिन सलमान की दोस्ती की वजह से, उनको डीक्लासीफाई करवाया जाए, उनको मंजर आम पर लाया जाए, ताकि उससे उनके केस को जो है मजबूती मिले। ये बाइडन इंतज़ामिया से जो है वो खदीजा जांगेज़ ने अपील की थी, और इस अपील का अब लग रहा है कि जो अंजाम है या जो उसके आउटपुट्स हैं वो सामने आना शुरू हो गए हैं। इस तहकीकात को इस राज पे बात करने से पहले मैं बता दूं कि इस राज बात करने के जो पीछे अमेरिका के मकसद हैं वो बड़े वाज़े हैं। अमेरिका मोहम्मद बिन सलमान को सऊदीया का बादशाह नहीं देखना चाहता। अमेरिका जो है वो अब सऊदी अरब को अपनी मर्ज़ी के साथ मशरिक़ वस्ता में जो है वो इस्तेमाल करना चाहता है, चाहे फिर वो यमन हो, शाम हो, ईरान हो।
اور یہ ایک جو اس کڑی ہے اسی بلیک میلنگ کی جو بائیڈن انتظامیہ نے اپنے آنے سے پہلے ہی شروع کر دی تھی اور سعودی عرب کی طرف ایک واضح اشارہ دے دیا تھا، یہ اسی کی ایک کڑی ہے۔ CNN نے جو اہم راز فاش کیا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جمال خشوگی کے قتل میں 2 جو پرائیویٹ جیٹ استعمال ہوئے، جی ہاں 2 جو پرائیویٹ جیٹ استعمال ہوئے، اسکائی ایویشن کمپنی تھی اور اس کی ملکیت جو ہے محمد بن سلمان کی ہے۔ یعنی آپ دوسرے الفاظ میں، آسان الفاظ میں سے یہ کہہ سکتی ہوں کہ یہ جو دونوں جیٹ جہاز تھے وہ محمد بن سلمان کی ملکیت تھے، جنہیں استعمال کیا گیا جمال خشوگی کو قتل کرنے میں۔ اب یہ دستاویزات جو ہیں وہ سعودی عرب کے ایک اعلیٰ انٹیلیجنس جو حکام ہیں ان کی جانب سے، سعد الجبیری کی جانب سے جو ہے وہ پیش کیے گئے عدالت میں۔ سعد الجبیری نے یہ بھی اس کے ساتھ MBS پر الزام لگایا ہے کہ MBS نے ایک ٹیم بھیجی سعودی عرب سے کینیڈا میں ان کو قتل کرنے کے لیے، کیونکہ ان کے پاس یہ اہم دستاویزات تھے، یہ اہم ثبوت تھا جو اس کیس میں بہت امپورٹنس رکھتا ہے کہ یہ دونوں طیارے جو اس وقت جب قتل ہوا استنبول گئے، ٹرکی گئے اور قتل کے بعد وہاں سے دوبارہ فلائی بیک کیا اور وہ واپس آئے سعودی عرب، تو یہ دونوں جو ہیں محمد بن سلمان کی پراپرٹی ہیں، یہ کمپنی محمد بن سلمان کی ہے، تو اس کی جو ملکیت ہے اس کے ثبوت تھے یہ جو سعد الجبیری نے جو ہے وہ پیش کی ہیں عدالت میں۔ اور سعد الجبیری کہتے ہیں کہ اس پہ ان کو قتل کرنے کا منصوبہ بھی بنایا گیا اور اس کے علاوہ MBS نے ٹیم بھیجی کینیڈا میں ان کو قتل کروانے کے لیے۔ امریکی انٹیلیجنس کمیونٹی جو ہے وہ اب بہت جلد یہ کوشش کر رہی ہے کہ وہ تمام تحقیقات جس میں جو ہے وہ عوامی حقائق پر مبنی اور تحقیقات پر مبنی جتنی بھی رپورٹس ہیں خشوگی قتل پر، وہ سب اب منظر عام پر جلد از جلد لے آئی جائیں، اور ان سب چیزوں کے منظر عام پر آتے ہی محمد بن سلمان کے لیے بہت مشکل کھڑی ہو جائے گی۔ جی ہاں، CIA نے یہ انکشاف کیا تھا اپنی اس رپورٹ میں کہ استنبول میں جو سعودی کونسلیٹ میں قتل ہوا جمال خشوگی کا، وہ محمد بن سلمان کی ہدایت پر ہوا ہے۔ جی ہاں، یعنی محمد بن سلمان نے کہا ہے، یہ CIA کی فائنڈنگز تھیں، تحقیقات تھیں، ثبوت ہیں شواہد کے ساتھ۔ اب UN کی رپورٹ نے جو مرتب کی اس میں یہ بولا کہ استنبول میں جو ہے جو سعودی ایمبیسی تھی، سعودی کونسلیٹ میں جمال خشوگی جاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے، واپس آتے ہوئے ان کو آج تک کسی نے نہیں دیکھا۔ تو جب یہ قتل ہوا اس کے ٹھیک 1 گھنٹہ 15 منٹ پر ایک جہاز لینڈ کرتا ہے، اور اس 1 گھنٹہ 15 منٹ کے درمیان جمال خشوگی کا قتل ہوتا ہے، اور اس کے بعد وہ فوراً ہی فلائی بیک کرتا ہے، جس میں 6 سعودی سوار تھے اس جہاز میں، اور یہ قاہرہ سے ہوتے ہوئے ریاض پہنچتا ہے سعودی عرب واپس۔ جبکہ دوسرا طیارہ جو ہے وہ 4 گھنٹے 30 منٹ جو ہے وہ استنبول میں اسٹے کرتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے اس میں بھی کچھ سعودی حکام ہوتے ہیں، کچھ سعودی لوگ ہوتے ہیں، اور وہ اس کے بعد وہ فلائی بیک کرتا ہے، اور وہ استنبول سے ہوتا ہوا آپ کہہ سکتے ہیں کہ دوبارہ ریاض پہنچ جاتا ہے، دبئی سے ہوتا ہوا دوبارہ ریاض پہنچ جاتا ہے۔ آخری جو 2 لوگ تھے اس پوری سعودی ٹیم میں، انہوں نے کمرشل فلائٹ یوز کی تھی، اس قتل کے جو یہ ڈیوریشن ہے، جو دن ہے، اس کی بات میں کر رہی ہوں آپ سے۔ آخری 2 لوگوں نے جو ہے وہ کمرشل فلائٹ لیتے ہوئے استنبول سے جو ہے وہ سعودی عرب ریاض ڈائریکٹ گئے تھے۔ یہ دونوں جہاز جو ہیں، ایک قاہرہ سے جو بالکل قتل کے 1 گھنٹے 15 منٹ بعد جو ہے وہ واپس لینڈ کر گیا تھا، یعنی صرف 1 گھنٹے 15 منٹ کے لیے وہ استنبول میں لینڈ کرتا ہے، جمال خشوگی کا قتل ہوتا ہے، اور پھر وہ واپس فلائی بیک ہوتا ہوا جو ہے وہ قاہرہ سے ریاض پہنچ جاتا ہے۔ جبکہ دوسرا جہاز 4 گھنٹے 4.5 گھنٹے کی وقفے کے بعد جو ہے وہ دبئی سے ہوتا ہوا ریاض واپس جاتا ہے۔ یہ دونوں جہاز اسی دن لینڈ کیے، اور ایک نے تو فوراً ہی 1 گھنٹے 15 منٹ بعد فلائی بیک کر لیا، اور دونوں میں سعودی حکام شریک تھے۔ جو 2 لوگ جنہوں نے کمرشل فلائٹ یوز کی، وہ جو ہیں انہوں نے دبئی سے جو ہے وہ سعودی عرب ریاض کا رستہ لیا۔ تو یہ کچھ UN کی رپورٹس تھیں جس میں یہ انکشاف کیا ہے، اور یہ دستاویزات ہیں پراپر محمد بن سلمان کے خلاف، جو یہ انکشاف کرتی ہیں کہ محمد بن سلمان کے قاتل محمد بن سلمان، ان کے جو دونوں جیٹ طیارے ہیں یہ ان کی ملکیت ہیں، اور ان میں سوار کچھ لوگوں نے، کچھ ٹیموں نے جو ہے وہ باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ جو ہے وہ ترکی کا سفر کیا، وہاں پہ جا کر جمال خشوگی کو قتل کیا۔
کیا اور اس کے بعد وہ واپس فلائی بیک ہوئے. یہ وہ ثبوت ہیں جن کو اب بائیڈن انتظامیہ ون بائی ون کر کے منظر عام پر لا رہی ہے، اور منظر عام پر لانے کے پیچھے محمد بن سلمان کے لیے مشکل حالات کھڑا کرنا ہے. وہ مشکل حالات جو محمد بن سلمان کو آنے والے وقت میں سعودی عرب کا بادشاہ نہیں دیکھنا چاہتی امریکہ، یہ وہ وقت لانا چاہتی ہے، یہ وہ مشکل وقت ہے جو MBS پہ لانا چاہتی ہے کہ وہ ان کو اپنے اس کیس کی وجہ سے، جمال خشوگی کے قتل کیس کی وجہ سے اس قدر پھنسا دیا جائے، اس قدر وہ بیرونی پریشر ڈالا جائے کہ ان کو جو ہے وہ یہ تخت اور یہ بادشاہت نہ مل سکے، اور وہ سعودیہ عرب جو ہے وہ اپنی مرضی کا جو ہے وہ حکمران سعودی عرب میں جو ہے بٹھا سکیں، جس کے ذریعے وہ مشرق وسطیٰ کی پالیسیز کو جو ہے وہ فارمولیٹ کر سکے. یہ تھا میرا اب تک کا ویلاگ. اگر اس پہ آپ اپنی آراء کا اظہار کر سکتے ہیں، کوئی بھی آپ کامنٹ جو ہیں وہ کامنٹ باکس میں دے سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.